بسم الله الرحمن الرحيم. اور پھر ہم کہتے ہیں ہماری معیشت کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا, اس کی مین وجہ یہی ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. اللہ نے فرمایا کہ جس نے میرے قرآن, میرے ذکر, میرے فرمان, میرے احکام, میری شریعت, میرے دین, میرے اسلام سے کنارہ کشی اختیار کر لی, فرمایا کہ اس کے لیے معیشت تنگ ہو جائے گی, چاہے جتنا بھی کماتا ہو برکت نہیں ہوگی. وجہ کیا ہے کہ اس کلام الہی سے اس نے رابطہ توڑ دیا, کلام الہی کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے. کتنا بھی کرتا رہے وہ خوش زندگی گزار نہیں سکتا. وجہ یہ ہے کہ اللہ کے کلام کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے, یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے. اور پھر اپنی اصلاح بھی ضروری ہے. جو بندہ تزکیہ نفس نہیں کرتا, اپنی اصلاح نہیں کرتا, گناہوں کی زندگی بسر کرتا ہے اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ اختیار نہیں کرتا, پھر اس کی زندگی بھی خراب ہوتی ہے, معیشت تباہ و برباد ہوتی ہے اور پھر مانگتا پھرتا ہے, پریشان حال ہوتا ہے. وجہ کیا ہے کہ اس نے اپنی اصلاح نہیں کی. قد افلح من تزکا, اللہ نے فرمایا جس نے تزکیہ نفس کیا وہی کامیاب ہے. تزکیہ نفس والا دنیا میں بھی کامیاب ہے اور اخروی زندگی میں بھی کامیاب ہے. جو اپنی اصلاح نہیں کرتا, اپنے آپ کو نیکی کے راستے پر نہیں لگاتا, برائی کے راستے پر اور بڑھتا جاتا ہے, پھر اس کی معیشت تنگ ہو جاتی ہے, پھر رزق کا معاملہ اس کے ساتھ ہو جاتا ہے, برکتیں ختم ہو جاتی ہیں, مسائل بڑھتے جاتے ہیں, مشکلات بڑھتی جاتی ہیں. وجہ کیا ہے کہ اس نے اپنی اصلاح نہیں چاہی, اپنی اصلاح نہیں کی.